نستعین سے جو ابتدا کرو ایاک نعبدو و نکیوں انتہا کرو انامتا سے اگر ہے تمسک کی آرزو شیر دیکھیے گا انامتا سے اگر ہے تمسک کی آرزو مغزوب و ظالین سے خود کو جدا کرو جذبات کو ظہور سے بے رابطہ کرو غیبت میں ہے امام تحمل کیا کرو جائز ہے بس مائیت حجت میں مومنوں جائز ہے بس مائیت حجت میں مومنوں ہر ایک جہاد کو نشریعت کہا کرو جائز ہے بس مائیت حجت میں مومنوں ہر ایک جہاد کو نشریعت کہا کرو ہر ایک جہاد کو نشریعت کہا کرو لازم ہے اتباع امام مبین بس لازم ہے اتباع امام مبین بس خود ساختہ کے پیچھے نہ ہرگز چلا کرو خود ساختہ لازم ہے اتباع امام مبین بس خود ساختہ کے پیچھے نہ ہرگز چلا کرو اور جس راستے پر اہلِ سقیفہ ہیں گامزن جس راستے پر اہل سقیفہ ہیں گامزن اس راستے سے تم کو خدا نہ بچا کرو اس راستے سے تم کو خدا نہ بچا کرو وہ راستہ ہے دشمنی اہل بیت کا وہ راستہ ہے دشمنی اہل بیت کا ارے کیا کر رہے ہو ہوش و خرد کی دوا کرو وہ راستہ ہے دشمنی اہل بیت کا کیا کر رہے ہو ہوش و خرد کی دوا کرو کرتے ہوئے حرام محمد کو بھی حلال کرتے ہوئے حرام محمد کو بھی حلال ارے خود کو نہ ذوالفقار کی زد میں دیا کرو کرتے ہوئے حلال محمد کو بھی حرام کرتے ہوئے حرام محمد کو بھی حلال خود کو نہ ذوالفقار کی زد میں دیا کرو شیر پیدا کیجیے گا کہ خود کو نہ ذوالفقار کی زد میں دیا کرو شہر امام ماہ عذاب اور لہم العام شہر امام ماہ عذاب اور لہم العام ارے شطرنج کی بساط لپیٹو شطرنج کی بسات لپیٹو ازا کرو ارے فٹ بال کھیلنا شب عاشور دی ہے تو میت پہ والدین کے غوغا کیا فٹ بال کھیلنا شب عاشور دی ہے تو میت پہ والدین کے غوغا کیا کرو میت پہ والدین کے غوغا کیا کرو بال کھیلنا شب عاشور کی ہے تو میت پہ والدین کے غوغا کیا کرو اور باقی ہے جس کے عزم سے قربانی حسین باقی ہے جس کے عزم سے قربانی حسین اس دلبر حسین کا
کچھ تذکرہ کرو. اس دل برے حسین کا کچھ تذکرہ کرو. شرمندگی کا مطلب کہ کیسے خوشی مناؤ گے یہ فیصلہ کرو. شورا نہ دیکھیں گے مطلب کہ کیسے خوشی مناؤ گے یہ فیصلہ کرو. ارے آقائے نامدار کی آمد ہے چاہ کرو. کیسے خوشی مناؤ گے یہ فیصلہ کرو. آقائے نامدار کی آمد ہے چاہ کرو. ہر لا علاج روگ کو جب سے فنا کرو. ہر لا علاج روگ کو جب سے فنا کرو. آمد ہے چاراگر کی مریضوں دعا کرو. آمد ہے چاراگر کی مریضوں دعا کرو. شیر بنائے گا کہ آتا ہے جانشین چہارم رسول کا. آتا ہے جانشین چہارم رسول کا. چوتھی کتاب پاک کے سورو سنا کرو. آتا ہے جانشین چہارم رسول کا. چوتھی کتاب پاک کے سورو سنا کرو. اور شیر بنا کیجیے گا کہ قوسین کے حصار میں محفل دکھائی دے. قوسین کے حصار میں محفل دکھائی دے. ارے منظور منقبت کو بلندی عطا کرو. قوسین کے حصار میں محفل دکھائی دے. منظور منقبت کو بلندی عطا کرو. اور سننا ہے پھر فرشتہ کے خوش فکر کا کلام. سننا ہے پھر فرشتہ کے خوش فکر کا کلام. پھر کیوں نہ ہے شعور سخن معجزہ کرو. پھر کیوں نہ ہے شعور سخن معجزہ کرو. ارے مشہود جشن شیشہ دیول کی شکل میں. مشہود جشن شیشہ دیول کی شکل میں آج سخن سے بزم کو مشہد نما کرو. مشہود جشن شیشہ دیول کی شکل میں آج سخن سے بزم کو مشہد نما کرو. آغوش میں علی کی علی جلوگر ہوئے. آغوش میں علی کی علی جلوگر ہوئے. اس تصویر پہ جملہ خدائی فدا کرو. اس تصویر پہ جملہ خدائی فدا کرو. اور شبیر مسکراتے ہیں عابد کو دیکھ کر. شبیر مسکراتے ہیں عابد کو دیکھ کر. ارے تم بھی عبادتوں کا مزہ تم بھی عبادتوں کا مزہ دو گناہ کرو. شبیر مسکراتے ہیں عابد کو دیکھ کر. تم بھی عبادتوں کا مزہ دو گناہ کرو. گھبرائیے مت بہت جلدی ختم ہو جائے گا. کہ جھولے سے ہے تبسم سجاد کی صدا. شیر بنائیے گا کہ جھولے سے ہے تبسم سجاد کی صدا. ارے آؤ سطیفہ سازو ابھی کربلا کرو. سقیفہ سازو ابھی کربلا کرو. شرمندگی کا کیا ہو. سقیفہ سازو ابھی کربلا کرو. بولے علی حسین سے زینب نہ دیکھ لے. بولے علی حسین سے زینب نہ دیکھ لے. ارے اس طرح ننھے تلووں کو بوسا لیا. بولے علی حسین سے زینب نہ دیکھ لے. اس طرح اس طرح ننھے تلووں کے بوسے لیا کرو. شیر میں لگا کیجیے گا کہ اس طرح ننھے تلووں کے بوسے لیا کرو. بانو کا لال جب ہوا 18 سال کا. شیر میں لگا کیجیے گا کہ بانو کا لال جب ہوا 18 سال کا. شہ نے کہا ہماری نظر میں رہا کرو. بانو کا لال جب ہوا 18 سال کا. شہ نے کہا ہماری نظر میں رہا کرو. شہ نے کہا
ہماری نظر میں رہا کرو نہ سازیے طبیعت عابد تھی مصلحت نہ سازیے طبیعت عابد تھی مصلحت لیکن انہیں شفاؤں کا خالق کہا تلووں میں ایک دن کا بھی محسوس ہو نہ پائے اپنے جگر کے ٹکڑے نہ کیوں زیر پا کرو اپنے جگر کے ٹکڑے نہ کیوں زیر پا کرو اور کیا دل برے حسین کے خطبوں کا ہے اثر کیا دل برے حسین کے خطبوں کا ہے اثر یہ انقلاب شام سے جا کر پتا کرو یہ انقلاب شام سے جا کر پتا کرو کیا دل برے حسین کے خطبوں کا ایسا تصور کیجیے گا کہ یہ انقلاب شام سے جا کر پتا کرو اسرار ہے اذانوں کا اکبر کی روشنا پابندی کیوں لگاتے ہو ماتم پہ خون کے ارے عابد کی چشم زار کو دیکھو حیا کرو عابد کی چشم زار کو دیکھو حیا کرو اور چھوٹے رہو گے شہ کے عزادار سے جناب چھوٹے رہو گے شہ کے عزادار سے جناب جتنے بڑے بھی آج عالم و فاضل ہوا کرو چھوٹے رہو گے شہ کے عزادار سے جناب جتنے بڑے بھی عالم و فاضل ہوا کرو جتنے بڑے بھی عالم یہ سلسلہ ظہور امامت سے جا ملے یہ سلسلہ ظہور امامت سے جا ملے اے حاضرین مذہب مسرت دعا یہ سلسلہ ظہور امامت سے جا ملے اے حاضرین مذہب مسرت دعا کرو آئی نماز عشق کی رکعت جو آخری آئی نماز عشق کی رکعت جو آخری اشعار پیش کر چکے اب مدعا کرو اشعار پیش کر چکے اب مدعا کرو فانوس پر چراغ خدا کا کرم رہے ایسا یہ اس پہ سادی سے آلے با کرو ایسا یہ اس پہ سادی سے آلے با کرو